جی السلام علیکم ناظرین، بی بی سی اردو ٹی وی یو کے ساتھ میں ہوں فضا آصف، اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں خواجہ عاطف ریاض سکہ صاحب جو کہ ڈائریکٹر سیلز آف برائٹو پینٹس ہیں. آئین سے ملتے ہیں اور بات کرتے ہیں موجودہ وقت میں جو ٹیکسز ہیں اس سے آپ کے خیال میں ملکی معیشت کو کیا فائدہ پہنچے گا؟ جی السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ جی، پہلے تو فرسٹ آف آل اللہ رب العزت کا سب سے بڑا احسان عظیم ہے کہ اللہ نے یہ ہمیں خطے میں جو ہے ایک مقام دیا ہے پاکستان کو، اور یہ خوبصورت سرزمین ہمیں دی ہے. الحمدللہ ٹھیک ہے، مسائل اپنی جگہ پر ہیں، سب کچھ ہے، مگر یہ جو ٹیکس کے نظام ہیں یہ بہتر تو ہیں مگر اس کو مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اور اس میں ہر ایک کو حصہ ڈالنا چاہیے کیونکہ اس کے بغیر ملک سروائیو نہیں کرتے. تو جو ہے میری تو یہی رائے ہے کہ ہمیں ایک ٹیکس نیٹ کے اوپر آنا چاہیے، اور جو ان کو لوگوں کو فرینڈلی انوائرمنٹ دینا چاہیے تاکہ لوگ جو ہے آئیں اس کی طرف رجوع کریں اور لوگ اس ٹیکس نیٹ کے اندر آئیں. جی، اور جو کیا موجودہ حکومت کی دی گئی پالیسیز سے آپ مطمئن ہیں؟ اصل میں جی ابھی تک سب بزنس کمیونٹی جو ہے وہ ویٹ کر رہی ہے کوئی ان کی پوری دور کی جو ہے ٹینیور کی جو ہے پالیسی کا ویٹ کر رہی ہے. تو ہم انشاءاللہ پہلے بھی اس ملک کے ساتھ ہیں اور ہمارا جینا مرنا اس ملک کے ساتھ ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اس کو جو گورنمنٹ ہے جس طرح کوششیں اپنی کر رہی ہے اور مزید تیز کر رہی ہے ان کوششوں کو، تو جو ہے اس کو مزید سموتھلی ردم میں لائیں گے انشاءاللہ. اور آخر ہمارے سرمایہ کار جو ہیں اپنا ملک چھوڑ کر دوسرے ممالک میں چلے جاتے ہیں، ان کی کیا وجہ ہے؟ بیسیکلی جی جب آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے، لوگوں کو فرینڈلی انوائرمنٹ نہیں دیتے، تو لوگ جو ہے پھر کوشش کرتے ہیں کہ اسکپ کر جائیں. میں اسی لیے بار بار یہی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر گورنمنٹ ایک ٹیکس سلیب بنائے اور جو ہے فیسیلیٹیٹ کرے اور لوگوں کو گائیڈ کرے اور لوگوں کو جو ہے ایجوکیٹ کرے اس کے بارے میں، تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. کیوں جانا پسند کریں گے باہر لوگ؟ یہ پاکستان ہم سب سے ہے اور انشاءاللہ رہے گا، اور جو ہے ہم پاکستان سے ہیں اور پاکستان ہم سے ہے، تو انشاءاللہ. اور میں آپ کے توسط سے جو ہے قوم کو بھی یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ لوگ پلیز ٹیکس نیٹ کی طرف آئیں اور فرینڈلی کریں. جب ہم ٹیکس نیٹ بڑھے گا لوگوں کا، تو جو ہے گورنمنٹ جو ہے انشاءاللہ ہمیں ضرور فیسیلیٹیٹ کرے گی. تو جو ہے ہمیں اپنے ملک کو بچانا ہے اور اس کو آگے لے کے جانا ہے. جتنی مرضی جو ہے ہمارے دشمن جو ہے کوششیں کر لے، ہمیں ان کا سب کا مل کر اپنی فوج کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے. جی، اور پاکستان کی ترقی کے حوالے سے موجودہ حکومت کو آپ کا پیغام؟ میں تو یہ کہوں گا کہ جو ہے سب سے پہلے ہمیں جیسے ہے اپنے لوگوں کے ساتھ، میرا ایک پیغام یہ ہے کہ ہماری گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ ایک پلان دے سارے بزنس کمیونٹی کو، بھلے وہ مینوفیکچرر ہو، امپورٹر ہو، ٹریڈر ہو، ان سب کو ٹاپ 10,000 پیپلز کو انڈر ون روف لے کر آئیں اور ان سے ایک پلان لیں 3 سال کا، اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں، فرینڈلی ماحول دیں، تو انشاءاللہ ہمیں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جی بہت شکریہ. یہ تھے خواجہ عاطف ریاض سکہ صاحب جو کہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ بی بی سی اردو ٹی وی یو کے، اللہ حافظ.